الحمد لله الكريم المنان أنعم علينا بصحة الأبدان وجعل الحفاظ عليها من مسؤولية الإنسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وتأملوا قوله جل في علاه: واتقوا الله لعلكم تفلحون. میرے محترم بھائیوں، آج کے جمعے کا عنوان ہے صحت و تندرستی ایک عظیم نعمت اور بہت بڑی امانت ہے. میرے اسلامی بھائیوں اور عزیز دوستوں، بلا شبہ صحت و عافیت ایک عظیم نعمت ہے جو اللہ رب العالمین نے ہمیں عطا فرمائی ہے، اور تندرستی بہت بڑی امانت ہے جو اللہ جل جلالہ نے ہمارے سپرد کی ہے. پھر اللہ رب العالمین نے بہت تاکید کے ساتھ یہ بات بیان فرمائی کہ اس نعمت کے بارے میں بندے سے پوچھ گچھ ہوگی اور اس پر اس کا محاسبہ کیا جائے گا. چنانچہ ارشاد ہے: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، پھر اس روز ضرور بالضرور تم سے سب نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا. سیدنا عبداللہ ابن مسعود اور سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہم فرماتی ہیں کہ النعیم سے جسمانی صحت و عافیت اور سماعت و بصارت کی نعمت مراد ہے. یقیناً قیامت کے دن آدمی سے اس عظیم نعمت کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی، جیسا کہ اللہ جل جلالہ کا فرمان ہے، اللہ رب العالمین کا فرمان ہے: ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. بلا شبہ کان، آنکھ اور دل کے بارے میں ہر شخص سے سوال ہوگا. اسی سلسلے میں نبی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن اربع، وذكر منها وعن جسمه فيما ابلى. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن آدمی کے پاؤں ٹل نہ سکیں گے، ہل نہیں سکیں گے، جب تک کہ اس سے چار چیزوں کا سوال نہ کر لیا جائے. ان چار میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ذکر فرمایا اور اس کے جسم اور قوت کے بارے میں اس سے سوال ہوگا کہ ان کو کن کاموں میں کھپایا اور کہاں استعمال کیا. ایک عربی شاعر نے کیا خوب کہا: یا راعی النفس لا تغفل رعایتها فانت عن كل مسترعی مسؤول. اے اپنی نفس کی حفاظت و نگرانی کرنے والے، تم اس کی نگرانی سے غافل مت ہونا، اس لیے کہ جن چیزوں کے تم ذمہ دار بنائے گئے ہو ان کے بارے میں تم سے پوچھ گچھ ہوگی. اپنی صحت و تندرستی کی فکر کرنے والوں، ایک مسلمان ہمیشہ اپنی ذمہ داری کو یاد رکھتا ہے، بس وہ اللہ کی سپرد کی ہوئی اس امانت کا خیال رکھتا ہے، اپنی جسمانی صحت و تندرستی اور بدنی قوت و طاقت کی حفاظت کرتا ہے، اپنے معاشرے کی سلامتی کی فکر رکھتا ہے، اور حفظان صحت کے تمام اصولوں اور بچاؤ کی تمام تدبیروں پر عمل کی کوشش کرتا ہے، تاکہ وہ اپنی ذات کو نیز دوسروں کو تکلیف پہنچانے کا سبب نہ بنے. کیونکہ اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اپنی صحت و زندگی کی حفاظت کریں اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالیں. اللہ رب العالمین فرماتا ہے: وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو، اپنے آپ کو قتل مت کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نہایت مہربان ہے. یعنی ایسے کام نہ کرو جس میں تمہاری زندگی کو کسی طرح دوسروں کی زندگی کو خطرات لاحق ہوں. اسی سلسلے میں
نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لا ضرر ولا ضرار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہ خود ضرر اور تکلیف اٹھاؤ اور نہ دوسروں کو ضرر اور تکلیف پہنچاؤ۔ یا اللہ ہمیں اپنی اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے والا بنا دے، ہمیں اپنی زندگیوں کی جو تو نے ہمیں امانت دی ہے ان کی حفاظت کرنے والی ان کی حفاظت کرنے والا بنا دے، اور تمام امراض اور وباؤں سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه۔ اوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله۔ اپنی ذمہ داری کی اہمیت کا احساس کرنے والوں، نبی کریم صاحب خلق عظیم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتان مغبول فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو نعمتیں ایسی ہیں جن میں بہت سے لوگ ٹھگ لیے جاتے ہیں اور دھوکے کا شکار ہو جاتے ہیں، ایک صحت و تندرستی اور دوسری فرصت و فراغت۔ بلا شبہ انسان کی صحت بہت بڑی بہت عظیم نعمت ہے اور بہت بڑی امانت ہے جس کی حفاظت ایک دینی مقصود اور قومی فریضہ ہے اور یہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ یقیناً کرونا کی وبا ہم سے ٹال کر کے رب ارحم الراحمین نے ہم پر بہت بڑا احسان و کرم فرمایا ہے، جبکہ آج دنیا کے بہت سے ممالک کرونا کی نئی لہر کا سامنا کر رہے ہیں، پھر ہمیں اس کا احساس رہنا چاہیے کہ جن چیزوں کے ذریعے اس بیماری سے بچنے میں اور اس کے اثرات سے محفوظ رہنے میں مدد ملتی ہے ان میں خاص طور پر یہ چیز شامل ہے کہ سرکاری اداروں کی ہدایات پر پابندی کے ساتھ عمل کیا جائے، حفاظتی اصولوں کو اپنایا جائے اور جملہ احتیاطی تدبیروں کو بروئے کار لایا جائے۔ مثلاً دوسروں سے احتیاطی دوری اختیار کرنا، ماسک لگائے رکھنا اور مصافحہ سے گریز کرنا وغیرہ، تاکہ آپ کی اپنی ذات کی نیز اپنی فیملی اپنے خاندان اپنے معاشرے کی حفاظت کر سکے۔ آئیے بارگاہ رب العزت میں دعا کریں کہ الہ العالمین کرونا وغیرہ سے ہم سب کی حفاظت کر دے اور ہمارے معاشرے ہمارے ملک سے نیز پوری دنیا سے اس وبا کا خاتمہ کر دے۔ هذا وصلى الله وسلم وبارك على خير الانام سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الكرام، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابه الاكرمين، اللهم انعم على دوله الامارات فضلك ونعمك وزدها من عطائك وكرمك، اللهم وفق رئيس الدوله الشيخ خليفه بن زايد ونائبه وولي عهده الامين واخوانه حكام الامارات لما تحبه وترضاه، اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ مكتوم وشيوخ الامارات الذين انتقلوا الى رحمتك، وادخلهم بفضلك فسيح جناتك، وارحم شهداء الوطن واجزل مكروبتهم وارفع في الجنه درجتهم وشفعهم في اهلهم، اللهم يا سميع الدعاء ارفع عنا الوباء وادفع عنا البلاء وعافنا من كل داء، وامنن على جميع المرضى بالشفاء يا محقق الرجاء، يا من لا يعجزه شيء في الارض ولا في السماء، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واحفظ أسرنا ومجتمعنا وأدم العافية علينا وعلى سكان العالم من حولنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا، عباد الله اذكروا الله العظيم يذكركم وأقم الصلاة.